إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حضرات، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے اوپر بڑے احسانات کیے، ان احسانات کو اور ان نعمتوں کو شمار کرنا، گننا یہ انسان کے بس کی بات نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو بے شمار نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں، ان نعمتوں میں ایک عظیم نعمت ہے اولاد کی نعمت، اس لیے کہ وہ حضرات جن کے گھروں میں اولاد نہیں ہے وہ کس قدر تڑپ رہے ہیں اور انہیں کس قدر غم لاحق ہے، یہ ہم سوچ نہیں سکتے۔ اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، یہی وجہ ہے کہ انبیاء کرام بھی اللہ سے دعا کرتے تھے اولاد کے لیے۔ ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کون نہیں جانتا، حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑی عمر کے ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اولاد سے محروم رکھا، لیکن ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہے، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما۔ اس لیے کہ جب کسی کے سامنے اولاد نہیں ہوتی ہے تو اس کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھ میں نہیں آتا، وہ کس کے لیے کمائے، کس کے لیے بنائے۔ تو اولاد بہت بڑی نعمت ہے، انبیاء کرام بھی اولاد کی خواہش کرتے تھے، اللہ سے دعا کرتے تھے، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں میں نے بتایا، اللہ سے دعا، رب ہب لی من الصالحین۔ اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اولاد سے نوازا، حضرت ہاجرہ سے حضرت اسماعیل پیدا ہوئے اور حضرت سارا سے حضرت اسحاق پیدا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے نہ یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اولاد سے نوازا
بلکہ ان کے مسلسل دعا کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبری سنائی کہ اے ابراہیم ہم تم کو اولاد بھی دیں گے اور اولاد کی اولاد بھی دیں گے, اسماعیل دیں گے, پھر اسحاق دیں گے, اس کے بعد یعقوب دیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق بیٹے کی اور یعقوب پوتے کی خبر سنائی. تو معلوم یہ ہوا کہ ہمیں اللہ سے ہی مانگنا چاہیے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو ہمیں اولاد دے سکے یا ہماری مرادیں پوری کر سکے. اسی طریقے سے حضرت زکریہ علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تھے, ان کے بال سفید ہو گئے تھے, ان کی ہڈیاں کمزور ہو گئی تھیں, ایک لمبی عمر ہونے کے باوجود بھی اللہ سے دھیرے دھیرے دعا کرتے تھے, چپکے چپکے دعا کرتے تھے کہ اے اللہ گرچہ میرے بال سفید ہو گئے ہیں, گرچہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں, گرچہ میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہوں, لیکن اے اللہ میں تیری رحمت سے نا امید نہیں ہوا ہوں. اے اللہ آج بھی میں تجھ سے امید کرتا ہوں کہ تو مجھے اولاد دے گا. حضرت زکریا علیہ السلام دعا کرتے تھے, ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, اے اللہ مجھے اکیلا مت چھوڑ, تو بہترین وارث دینے والا. اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کو قبول کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام کو اولاد دی, اور اللہ نے نام بتایا کہ حضرت زکریا اپنی اولاد کا نام کیا رکھیں, یحییٰ رکھیں. قرآن پڑھو, عقل کے دروازے کھلیں گے, دلوں کو مضبوطی آئے گی. حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں اللہ نے اولاد دی اور نام بھی بتایا کہ اپنی اولاد کا نام یحییٰ رکھو. لیکن اولاد کا پا جانا, اولاد کا حاصل کر لینا یہ کامیابی نہیں ہے, بلکہ اولاد کی صحیح تربیت کرنا. آج انسان غیروں سے زیادہ اپنوں سے پریشان, کبھی کبھی تو انسان بد دعا کرتا ہے کہ ایک کیسی ناکارہ اولاد ہو گئی ہے, اس سے بہتر تھا کہ اولاد نہ دیتا اللہ. بہت سارے لوگوں کو میں نے سنا ہے کہتے ہیں. تو اولاد کی بہترین تربیت کرنا, کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی میدان محشر میں اپنی ایک ایک نعمت کو یاد دلائے گا, اور ان نعمتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد کے متعلق بھی کہے گا کہ میں نے تجھے اولاد دی تھی, میں نے تجھے بیٹا دیا تھا, میں نے تجھے بیٹی دی تھی, فَمَاذَا عَلَّمْتَهُ وَمَاذَا أَدَّبْتَهُ, تو نے اس کو کیا پڑھایا, تو نے اس کو کیا سکھایا. کیا زندگی کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہم اپنی اولاد کو لاڈ پیار کریں, ان کی جسمانی پرورش کریں اور دھیرے دھیرے ان کے اخلاق بگڑ جائیں, اور وہی اولاد جس کو ہم نے سو جتن سے پالا ہے ان کے بگڑنے کے بعد ہم اپنی اولاد کے لیے بد دعا کریں اور ان کو کوسیں, کیا یہی مقصد ہے؟ نہیں, اپنی اولاد کو اپنے سے بہتر بنانے کی فکر کریں, اپنی اولاد کو دینی تعلیم و تربیت سے آراستہ و پیراستہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ تم اپنی بھی اپنی اولاد کی بھی فکر کرو اور جہنم سے بچنے کی تدبیر کرو. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ, اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم سے بچانے کی فکر کرو, وہ جہنم جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں, یعنی اس جہنم کو انسانوں اور پتھروں سے گرمایا گیا ہے, اس جہنم میں کو جلانے کے لیے جو میٹریل استعمال کیا گیا ہے وہ انسان اور پتھر ہیں. اللہ نے فرمایا ایمان والو تم اپنے آپ کو بھی اس جہنم سے بچاؤ, اپنی اولاد کو بھی بچاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ, سنو تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور اس کی ذمہ داری اس کے تعلق سے قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. آج ہمارے گھر میں ننا منا بچہ یا بچی پیدا ہوتی ہے, جب بھی اولاد کا ذکر کیا جائے تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ صرف بیٹوں کا ذکر ہو رہا ہے, بیٹوں کے ساتھ ساتھ بیٹیوں کا بھی ذکر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بیٹے ہی بیٹے دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے بیٹیاں ہی بیٹیاں دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے بیٹے بھی دیتا ہے بیٹیاں بھی دیتا ہے, اور جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بے اولاد کر دیتا ہے. اس لیے وہ حضرات جن کو اللہ تعالیٰ نے بیٹے اور بیٹیاں دونوں دی ہیں ان کو بھی اللہ کا شکر ادا کرنا, جن حضرات کو خالی بیٹے ملے ہیں بیٹیاں نہیں ملی ہیں ان کو بھی اللہ کا شکر ادا کرنا,
جن حضرات کو خالی بیٹیاں ملی ہیں بیٹے نہیں ملے ہیں ان کو بھی اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صاحب اولاد تو رکھا ہے, آپ کی اولاد آپ کے لیے دعا کرے گی. تو اس طریقے سے جب بھی اولاد کا ذکر کیا جائے تو اس میں بیٹے اور بیٹیاں دونوں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت اولاد, ہمیں اس کی اچھی تربیت کرنی چاہیے, اس کو اچھے ماحول میں ڈھالنا چاہیے. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد اس سے زیادہ نام کمائے, ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد اس سے زیادہ ترقی کرے, لیکن کیا ہمارے چاہنے سے, کیا ہماری خواہش سے ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں, اس کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑے گی, اس کے لیے ہمیں تگودو کرنا پڑے گا, اس کے لیے ہمیں بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت کا انتظام کرنا پڑے گا, اور وہ شروع دن سے ہی ہم کو کرنا ہوگا. بچوں کو توحید کا درس دیا جائے. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام یہ کون ہیں؟ پیغمبر ہیں. یعقوب علیہ السلام کے والد اسحاق پیغمبر ہیں, اسحاق علیہ السلام کے والد ابراہیم پیغمبر ہیں, ابراہیم نبی, ان کے بیٹے اسحاق نبی, ان کے بیٹے یعقوب نبی, یہ سب نبیوں کا گھرانہ ہے. ابراہیم, ان کے بیٹے اسحاق, ان کے بیٹے یعقوب, یعقوب کے بیٹے یوسف, مسلسل نبیوں کا گھرانہ. ہمارے گھر میں کوئی ایک عالم ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں بھائی یہ عالموں کا گھرانہ ہے. دو عالم ہو گئے, تین عالم ہو گئے تو بھائی نہیں بھائی ماشاءاللہ ان کے گھر میں سب پڑھے لکھے لوگ ہیں, یہاں نبوت کا گھرانہ ہے. اور ایک نہیں کئی کئی نسلوں سے نبوت چلی آ رہی ہے. ابراہیم نبی, ان کے بیٹے اسحاق نبی, ان کے بیٹے یعقوب نبی, ان کے بیٹے یوسف نبی, سب نبوت کا گھرانہ ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے. اپنی موت کے وقت انہوں نے 12 بیٹوں کو اکٹھا کیا اور اپنی موت سے پہلے اپنی بیٹوں سے پوچھا, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی. اللہ نے فرمایا کیا اس وقت تم حاضر تھے؟ اس وقت تم حاضر تھے؟ تمہیں وہ بات معلوم ہے کہ جب یعقوب علیہ السلام کی موت کا وقت قریب ہوا تو یعقوب علیہ السلام نے اپنی تمام اولاد کو اکٹھا کیا. تمام اولاد کو اکٹھا کرنے کے بعد یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا, ما تعبدون من بعدی, اے میری اولاد, اے میرے 12 بیٹو, بتاؤ میرے مرنے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ہمیں فکر ہے, ہاں ہمارا بیٹا بہت اچھا ہے, ہماری بیٹی بہت اچھی ہے, کتنی اچھی ہے آپ کو نہیں معلوم, محلے کے دوسرے لوگوں کو معلوم. اس لیے کہ انسان کو اپنی اولاد کی اچھائیاں نظر آتی ہیں, اس کی برائیاں, اس کی خامیاں دوسروں کو نظر آتی ہیں. اپنی اولاد ہر ایک کو پیاری ہوتی ہے. آج ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے بہت اچھی تربیت کی ہے. یعقوب علیہ السلام پیغمبر ہونے کے باوجود اپنے بیٹوں سے اطمینان چاہتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو میرے مرنے کے بعد میری اولاد بگڑ جائے, میرے مرنے کے بعد میری اولاد غلط کام کرنے لگے. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اولاد سے کہا, اذ قال لبنیہ, یعقوب نے اپنی اولاد سے کہا, ما تعبدون من بعدی, میرے مرنے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ تمام اولاد نے کہا کہ ہم آپ کے رب کی, آپ کے بیٹے یا ابراہیم اور اسحاق کے رب کی عبادت کریں گے, ہم اسی اللہ کی عبادت کریں گے جس کی عبادت آپ لوگ کرتے آئے ہیں. تو ایک نبی نے اپنی اولاد کو مرنے کے وقت کس بات کی وصیت کی؟ اللہ کے عبادت کرنے کی وصیت کی, توحید کی وصیت کی. آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں, مرنے کے بعد فلاں زمین فلاں جگہ پر ہے, فلاں پیسہ فلاں جگہ پر ہے, فلاں مال فلاں جگہ پر ہے, فلاں کمپنی میں میرا اتنا شیئر ہے. میرے بھائیو یہ سب دنیاوی چیزیں ہیں, اس کی کوئی حیثیت نہیں. اصل توحید ہے, توحید ہے,
अगर तौहीद है तो सब कुछ है, तौहीद नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इसीलिए अपने बच्चों को तौहीद की तालीम दे, सुन्नत की तालीम दे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों पर अमल करने की तालीम दे, नमाज की तालीम दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुरु औलादकुम बिस्सलात वह अबनाउ सबअसरीन। जब तुम्हारी औलाद, लड़का हो या लड़की, जब 7 साल के हो जाएं, तो उनको नमाज पढ़ने का हुक्म दो। वज़रिबूहुम वहुम अबनाउ अशरा सिनीन, जब वो 10 साल के हो जाएं, नमाज नहीं पढ़ते हैं, तो उनको मारो, मार कर नमाज पढ़ाओ। आज हमारी औलाद 15 साल, 20 साल, 25 साल और कभी कभी तो बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन उनको हम नमाज की तालीम नहीं देते हैं। अल्लाह के नबी ने नमाज न पढ़ने पर औलाद को मारने का हुक्म दिया है। हमने दुनिया में सब कुछ सिखाया, आला से आला डिग्रियां मिली, हम पता लगाते हैं कि अगर डॉक्टर पढ़ाना है तो कौन सी कॉलेज सबसे अच्छी है, अगर हमको इंजीनियर बनाना है तो कौन सा कॉलेज सबसे अच्छा है, अगर हमें बिजनेस सिखाना है तो कौन सी डिग्री कराना ज्यादा बेहतर होगा। उसके लिए हम लाखों रुपए खर्च करते हैं, लेकिन हमने अपने औलाद को सही तालीम नहीं दी, हमने अपनी औलाद को तौहीद नहीं सिखाया। मेरे भाइयों, असल तौहीद है, हम मुसलमान हैं, हमें अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला कहेगा, मैंने तुझे औलाद दी थी, तूने उसको क्या सिखाया। हमारे नबी ने फरमाया, औलाद बोलना शुरू करे तो उसको ला इलाहा इल्लल्लाह बताओ, अल्लाह के बारे में बताओ, नबी के बारे में बताओ, दीन के बारे में बताओ। लेकिन नहीं, हम अपनी औलाद को दीनी तालीम नहीं देते हैं। मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि अपनी औलाद की सही तरबियत करें। सही तरबियत करने के लिए कभी कभी सख्ती करनी पड़ती है, वो सख्ती करने की वजह से हमारी औलाद अच्छी और नेक होती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद की कैसी तरबियत की थी, इस्माइल अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अपने बेटे इस्माइल को मेरे रास्ते में ज़बह करो, तो इब्राहिम ज़बह करने के लिए तैयार हो गए। तरबियत ऐसी की थी कि बेटा ज़बह होने के लिए भी तैयार हो गया। ये फैजाने अदब था या मकतब की करामत थी, सिखाई किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। आज हमारी औलाद ऐसी है। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को क्या सिखाया था, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, अरे मेरे बेटे अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करना, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। अपनी औलाद को सिखाया, वला तुसय्यिर खद्दका लिन्नास, मेरे बेटे तुम लोगों को देख करके मुंह ना बनाया करो, अपने आप को बड़ा ना समझो। वला तुसय्यिर खद्दका लिन्नास, अपने चेहरे को, अपने रुखसार को फुलाया ना करो, अपने आप को बड़ा ना समझा करो, दूसरों को हकीर ना समझा करो। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को ऐसी तरबियत की, क्या फरमाया, ला तमशी फिल अर्ज मरहा, जमीन में अकड़ कर ना चलो, इन्नका लन तख़रिक़ल अर्ज़ वलन तबलुग़ल जुबाल तूला, तुम जमीन को फाड़ नहीं सकते हो ना पहाड़ की बुलंदी को पहुंच सकते हो। अपने बच्चों को आजिज़ी सिखाओ, अपने बच्चों को खाकसारी सिखाओ। आज हम अपने बच्चों को, बच्चियों को क्या सिखाते हैं, बेटा तू बड़े बाप का बेटा है, फिक्र नहीं करना, तू अपने अरमानों का गला मत घोट, तुझे क्या चाहिए है? हम अपनी औलाद को बिगाड़ने का सबब बनते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला कौन होगा, आपसे ज्यादा अपनी औलाद को चाहने वाला कौन होगा। आपके घर में सदके की खजूरें आई थी, सदका हमारे नबी के घर वालों के ऊपर हराम है, आपके नवासे को मालूम नहीं था, छोटा बच्चा, उसने खजूर उठाया और खा लिया। प्यारे नबी ने फरमाया, कख कख, थूक दो बेटा, थूक दो, ये सदका है, ये हमारे लिए जायज नहीं है। छोटा बच्चा मालूम नहीं था, खा लिया। हम लोग होते तो क्या बोलते, मामूली छोटा बच्चा है, जाने दियो। नहीं, तरबियत कैसी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासे के मुंह में अपनी उंगली डाली और खजूर को निकाल कर फेंक दिया, कहा बेटा ये सदके की खजूरें हैं, सदका मोहम्मद के घर वालों के लिए मुनासिब नहीं है। अल्लाहु अकबर। बचपन से ऐसी तरबियत अपनी औलाद की करो,
تب اولاد فرما بردار ہوگی ورنہ ہمیں خون کے آنسو رونا پڑے گا. میں نے دیکھا ہے, میں نے محسوس کیا ہے بہت سارے لوگ جن کو اللہ نے اولاد دی ہے لیکن وہ سب سے زیادہ اپنی اولاد سے پریشان ہیں. یہاں چوری, وہاں جھگڑا, یہاں لڑائی, ہر طرح کی برائیاں اولاد میں پائی جاتی ہیں, نشہ آور چیزوں کا استعمال. باپ بیچارہ پریشان ہے, اس کا نام خراب ہو رہا ہے, اس کے خاندان کا نام خراب ہو رہا ہے, اس کی عزت مٹی میں مل رہی ہے. ذمہ دار کون ہے؟ ہم نے اپنی اولاد کی صحیح تربیت نہیں کی. اگر بچپن سے ہم نے اس کو صحیح تربیت دی ہوتی تو آج ہمیں پچھتانا نہیں پڑتا. آپ کو معلوم ہے کہ ایک درخت جب زمین میں لگایا جاتا ہے, جب وہ نکلتا ہے تو وہ بہت ہی کمزور ہوا کرتا ہے. اگر آپ اس کو لکڑی کا ٹیکا لگا کر کے سیدھا کر دیں گے تو وہ سیدھا چلا جائے گا, لیکن اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے تو وہ ٹیڑھا ہی چلا جائے گا. بعد میں آپ سو جتن کر لیں اس کو سیدھا نہیں کر سکتے ہیں, اگر زیادہ سختی کریں گے تو ٹوٹ جائے گا. اولاد بچپن سے ہم ان کو صحیح تربیت کرائیں. اگر ہم نے صحیح تربیت نہیں کی, بڑے ہونے کے بعد ہم کوشش کریں گے ناکام ہوں گے, زیادہ سختی کریں گے ٹوٹ جائے گا. اولاد بغاوت کرے گی, کس سے؟ اپنے والدین سے. آج ہم نے دیکھا ہے ہماری اولاد ہم سے بغاوت کر کے ہمارے گھروں سے نکل جاتی ہے اور کہتی ہے ہم تم سے زیادہ کما کے بتائیں گے, ہم تم سے زیادہ نام کر کے دکھائیں گے. ہماری اولاد ہم سے بغاوت کر رہی ہے, کیوں؟ ذمہ دار کون ہے؟ ہم خود ہیں. ہم نے اپنے لاڈ پیار میں اپنی اولاد کو برباد کر دیا ہے. میرے بھائیوں, آج نئی نسل گمراہی کا شکار ہے. آج آپ روز سنتے ہیں مسلمان لڑکے غیر مسلم لڑکیوں سے شادی کر رہے ہیں, کرسچن سے شادی کر رہے ہیں. ارے لڑکوں کی بات تو چھوڑیے, لڑکیاں اپنے گھروں سے بغاوت کر کے غیر مسلم لڑکوں سے شادی کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے, ہیں آپ اسی دنیا میں؟ کون ذمہ دار ہے؟ ہم بہت خوش فہم ہیں, ہماری اولاد بہت اچھی ہے, ہمارے بیٹے ہماری بیٹیاں بہت اچھی ہیں. ان کی پرسنل لائف میں گھس کر دیکھیں وہ کتنے نیک اور کتنے اچھے ہیں. میرے بھائیو, کل ہم کو پچھتانا نہ پڑے, اس لیے میں وقت سے پہلے متنبع کرنا چاہتا ہوں. ایسا نہ ہو کل ہماری اولاد, ہمارا لڑکا, ہماری لڑکی ہم سے بغاوت کر کے کوئی ایسا کام کر ڈالے جس سے ہمیں بعد میں پچھتانا پڑے اور ہم افسوس کرتے ہوئے کہیں دل کے پھپھولے جل گئے سینے کی داغ سے, دل کے پھپھولے جل گئے سینے کی داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. ہماری اولاد ہمارے گھر کے چراغ ہیں, کہیں ایسا نہ ہو غلط تربیت کے نتیجے میں ہماری اولاد ہمارے نام کو ڈبو دے, ہمارا بیٹا کسی غیر مسلم کو لے کر کے ہمارے گھر میں آ جائے, ہماری بیٹیاں غیر مسلم سے شادیاں رچائیں. روز اخبارات میں, سوشل میڈیا میں آپ دیکھ رہے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں مسلم لڑکیاں غیر مسلم سے شادیاں کر رہی ہیں. کیا وجہ ہے؟ وہ ہماری قوم کی بیٹیاں ہیں. ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ غریب لوگ ہیں, نہیں, بہت امیر امیر لوگ ہیں. ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ معمولی شیڈول کیسٹ کے ہیں, نہیں, اعلیٰ تعلیم یافتہ لڑکیاں ہیں, ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, اعلیٰ ڈگریاں ان کے پاس ہیں, لیکن پھر بھی وہ اپنے گھروں سے بغاوت کر کے, اپنے خاندان سے بغاوت کر کے, اور سب سے بڑی بات اپنی مذہب سے بغاوت کر کے غیر مسلموں سے شادیاں کر رہی ہیں. ہم جانتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں, ہم محسوس کرتے ہیں. میرے بھائیوں, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ ایک بہت گہری سازش چل رہی ہے, اور ہم صرف کمانے میں, کھانے میں, سونے میں لگے ہوئے ہیں. اگر حال یہی رہا تو یہ بڑھتی ہوئی آگ ہمارے گھروں تک پہنچنے والی ہے. اگر ہم اسی طرح غفلت کے نیند سوتے رہے تو ہمارے گھروں کو بھی آگ لگنے والے ہیں. اس لیے کہ پہلے شروعات جب ہوتی ہے تو چند افراد سے ہوتی ہے, اور جب معاملہ بڑھتا ہے تو ہر ایک اس کی لپیٹ میں آتا ہے. قبل اس کے کہ یہ آگ ہمارے گھروں تک پہنچ جائے, ہم باڑ باندھ لیں, ہم سرحدیں کھڑی کر لیں, ہم اپنے گھروں کی حفاظت کر لیں, ہم اپنے اولاد کے لیے پروٹیکشن کر لیں,
कहीं ऐसा ना हो कि हमारी औलाद भी हमसे बिछड़ जाए और हमें बाद में पछताना पड़े। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह औलाद जो बगावत कर रही है, चाहे वो लड़के हो या लड़कियां हो, उसके असबाब क्या हैं? उसके असबाब बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। उन तमाम असबाब को एक ही जगह एक वही वक्त में बताया नहीं जा सकता है। अलबत्ता जो मोटे मोटे असबाब हैं, जो मोटे मोटे वजूहात हैं, उनमें से कुछ की तरफ मैं आपको तवज्जो दिलाना चाहता हूं। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा घर का माहौल ये खराब हो गया है। बाप खुद बिगड़ा हुआ है, माँ खुद बिगड़ी हुई है। बाप नमाजों का एहतमाम नहीं करता है, बाप के यहां दीनदारी नहीं है, बाप झूठ बोलता है, माँ खाना पकाने से ज्यादा उसको सीरियल देखने की फिक्र है। हमारे घरों में दीनी माहौल नहीं रह गया है। सोहबत का तो असर होता है ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी सोहबत अख्तियार करो, बुरी सोहबतों से बचो। हम अपने बच्चों को बाहर के माहौल से बचाना चाहते हैं। क्यों? बाहर का माहौल बहुत खराब है। हम एक बार अपने दिल पर हाथ रखकर, अपने सर पे हाथ रखकर सोचें, हमारे घर का माहौल ठीक है क्या? सोचो, माहौल बाहर का खराब है। हम अपने बच्चों को बाहर नहीं जाने देना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमारे घर में रहें। हमारे घर का माहौल ठीक है क्या? बाप झूठ बोल रहा है, मियां बीवी में लड़ाई हो रही है, औलाद देख रही है। वो सोचता है हमारा बाप खुद झूठ बोलता है, हमारा बाप खुद शराब पीता है, हमारा बाप खुद नमाज छोड़ करके घर में सोया रहता है, हमारी माँ घर का खाना पकाने की फिक्र नहीं करती है, हमारी माँ सीरियल में लगी हुई है, हमारी माँ मोबाइल और इंटरनेट पे जुड़ी हुई है। औलाद क्या सोचेगी? औलाद क्या करेगी? हम बाहर के माहौल से अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, हमारे घर का माहौल खुद खराब है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अच्छी सोहबत, अच्छे लोगों के साथ रहो, बुरे लोगों के साथ न रहो। अच्छी सोहबत की मिसाल प्यारे नबी ने बताई कि एक ऐसी मिसाल है कि एक इत्र फरोश के पास रहता है, इत्र बेचने वाला। अगर आप इत्र बेचने के वाले पास रहेंगे तो आप वहां खरीदेंगे तो क्या खरीदेंगे? खुशबू, फायदा होगा। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, खुशबू नहीं खरीद सके, उससे दोस्ती है, उसने हदीये में दे दिया, खरीदे तो भी खुशबू, उसने हदीये में दिया तो भी खुशबू। अगर आप खरीद भी नहीं सके और उसने हदिया भी नहीं दिया, तो कम से कम अच्छे आदमी से दोस्ती किए हैं तो जब तक रहेंगे तब तक खुशबू तो महसूस होती रहेगी, फायदा ही है कि नहीं? बुरे सोहबत की मिसाल प्यारे नबी ने फरमाया, लोहार से दोस्ती करना। लोहार अपना लोहा गर्म करने के लिए आग जलाता है, उसकी चिंगारी उड़ करके आपके कपड़े को जला देगी, आपके जिस्म को जला देगी। चिंगारी उड़कर अगर आपके कपड़े को नहीं जलाई तो उसका धुआं आपकी आंखों को खराब कर देगा। अगर वो धुआं भी नहीं मिला तो कम से कम जब तक उसके पास रहेंगे आग की गर्मी रहेगी। हर हाल में नुकसान ही नुकसान है। इसलिए अच्छे लोगों की सोहबत अपनाओ, बुरे लोगों की सोहबतों से दूर रहो। हमारी औलाद के बिगड़ने की एक और वजह है मखलूक तालीम, कोएड। आज आला डिग्रियां हासिल करने के लिए चाहे लड़का हो या लड़की, लोग कोएड स्कूलों में दाखिला दिलाते हैं। जाहिर सी बात है, जब SLC पास करके PUC पास करके बच्चा या बच्ची जवानी की उम्र को पहुंच जाते हैं तो उनके अरमान होते हैं, उनके जज्बात होते हैं, उनके शहवात होते हैं, उनके ख्वाहिशात होते हैं। जब लड़के और लड़कियां एक साथ बैठती हैं, एक साथ उनका उठना बैठना पढ़ना लिखना है, फितरी तौर पर एक दूसरे के ऊपर मैलान होता है। लड़के लड़कियों को, लड़कियां लड़कों को देखती हैं, दोस्ती करती हैं। पहले ये दोस्ती बहुत मामूली रहती है, कुछ समझने के लिए, समझाने के लिए, पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए, लेकिन ये दोस्ती बढ़ते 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 मोहब्बत की शक्ल अख्तियार कर जाती है, इश्क और जुनून की शक्ल अख्तियार कर जाती है। और वही लड़के और लड़कियां अपने माँ बाप से बगावत करके अपनी मर्जी की शादी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। हो रहा है कि नहीं? ये मखलूक तालीम। मेरे भाइयों, अपने बच्चों को तालीम दो, अपने बच्चियों को तालीम दो। हम मना नहीं करते हैं, लेकिन उसका सही इंतजाम भी तो होना चाहिए।
تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو، جائز ہے غباروں میں اڑو، چرخ کو چھولو، ہاں ایک سخن بند ہے عاجز کی رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ آج خواتین کے تعلق سے بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں تعلیم دو، ہم یہ نہیں کہتے ہیں تعلیم نہ دو، تعلیم لڑکیوں کی ضروری تو ہے مگر خاتون خانہ ہوں، سبھا کی پری نہ ہوں۔ لوگوں کے لیے آپ پڑھا رہے ہیں، مشاعرے میں بھیجنے کے لیے پڑھا رہے ہیں، لوگوں کے سامنے ناچنے کے لیے پڑھا رہے ہیں۔ آج مسلم خواتین مشاعرے میں اپنا نام کر رہی ہیں، ناچنے میں اپنا نام کر رہی ہیں، کھیلنے میں اپنا نام کر رہی ہیں۔ ہمارے جگر کے ٹکڑے جن کو ہم نے محبتوں سے پالا تھا آج دوسروں کا دل بہلانے کا کام کر رہی ہیں۔ مسلمانوں کو ڈھونڈ مرنا چاہیے، ایسی بے غیرتی، ایسی بے حیائی کون ذمہ دار ہے؟ اعلیٰ تعلیم کے نام پر کیا گل کھلائے جا رہے ہیں اور ہم آنکھ بند کیے ہوئے پڑے ہیں۔ اسی طریقے سے لڑکے اور لڑکیوں کی بغاوت کی ایک وجہ آزادانہ زندگی۔ آج ایک نعرہ دیا گیا، بچہ جوان ہو جائے، بچی جوان ہو جائے، ماں باپ اس کے اوپر جبر نہیں کر سکتے ہیں، وہ اپنا فیصلہ خود کرے گا۔ میرے بھائیو، باپ باپ ہوتا ہے، جوان ہو یا بوڑھا ہو، جب تک وہ زندہ ہے چارپائی پر پڑا ہوا ہے، لیکن فیصلے کا اختیار باپ کو رہتا ہے۔ ایک باپ جس نے اپنی اولاد کو آگے بڑھانے کے لیے سب کچھ کیا، اولاد جب بولنے کے لائق ہوئی تو باپ سے بغاوت کر گئی۔ آزادانہ زندگی، ہمارے پرسنل لائف میں آپ انٹرفیئر نہیں کر سکتے ہیں، یہ اسی تعلیم کا نتیجہ ہے جو اعلیٰ تعلیم سمجھ کر کے اپنی اولاد کو آپ نے وہاں بھیجا تھا، وہ یہی سیکھ کر کے آئی ہے کہ اپنی باپ سے کہے کہ مجھے میرے معاملات میں آپ کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں جوان ہو گیا ہوں، میں جوان ہو گئی ہوں، اپنے فیصلے خود کر سکتی ہوں۔ یہ آزادانہ خیال آج مسلمان لڑکے اور لڑکیوں کے لیے وہ وبال جان بن گیا ہے۔ اسی طریقے سے ٹی وی، موبائل، انٹرنیٹ کا غلط استعمال، میں بتایا باپ بھی، ماں بھی، بیٹی بھی، بیٹا بھی، سب ایک گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے دوستوں سے، یہ اپنے دوستوں سے۔ باپ کو بیٹے سے بات کرنے کی فرصت نہیں ہے، ماں کو بیٹی سے بات کرنے کی فرصت نہیں ہے، ایک ہی گھر میں، ایک ہی چھت کے نیچے، ہزاروں کوس دور ہم اس سے دوستی کر رہے ہیں۔ ارے اپنے اولاد کو سنبھالو، اپنے ماں باپ کو سنبھالو رے، یہ انٹرنیٹ، یہ موبائل دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمارے لیے تباہی کا سبب بن سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن کچھ لوگ آئیں گے، ان کی نیکیاں پہاڑوں کی طرح ہوں گی، تہاما پہاڑ کی طرح سے، اللہ تعالیٰ ان کو ہواؤں میں اڑا دے گا، بیکار کر دے گا۔ صحابہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کون لوگ ہوں گے، کیوں ہوگا ایسا؟ تو کہا سامنے بہت اچھے ہوں گے، سامنے بہت اچھے ہوں گے، لیکن تنہائی میں، خلوت میں غلط کام کریں گے۔ آج ہماری بیٹی انسٹاگرام پر، فیس بک پر کس سے دوستیاں کر رہی ہے ہمیں معلوم ہے، ہمارا جوان بیٹا اکیلے میں انٹرنیٹ سے کس سے دوستی کر رہا ہے، کیا ویڈیو دیکھ رہا ہے ہمیں معلوم ہے۔ اپنی اولاد کے لیے جہنم نہ تیار کرو، سنگینی کو سمجھو۔ ٹی وی، موبائل، انٹرنیٹ یہ ہمارے لیے تباہی کا ذریعہ بن گیا ہے۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا، لوگ فخر سے بولتے میری بیٹی ایم بی بی ایس ہے، ایم ڈی ہے، اعلیٰ تعلیم دیا، اچھی بات ہے۔ اعلیٰ تعلیم کے بعد پھر اس کو رشتہ نہیں ملتا ہے، کیوں؟ اب بیٹی اگر ایم ڈی ہے تو داماد اس سے بھی بڑا ہونا چاہیے، تو 40 سال ہو جاتے ہیں، 45 سال ہو جاتے ہیں، رشتہ ہی نہیں ملتا ہے، اتنی بڑی تعلیم دے دی۔ اس کے بعد بیٹی جاب کے لیے جاتی ہے، اب جاب کے لیے گئی تو وہاں لوگوں سے تعلقات، غیر محرم کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا اور اپنے بوس سے دوستی کرنا، اپنی تنخواہ بڑھوانا، یہ سب چلتا ہے کہ نہیں؟ سب چل رہا ہے۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کیا ہے تو اعلیٰ اسکول میں، اعلیٰ کالج میں، اعلیٰ ہاسپٹل میں جائے گی،
اتنی بڑی ڈگری لی ہے تو اس کی تنخواہ بھی ہونی چاہیے، سیلری بھی بڑی ہونی چاہیے۔ سیلری نہیں بڑھی تو بوس سے دوستی کر کے اور زیادہ سیلری بڑھوا رہی۔ یہ ہے اصل سبب جو ہم نہیں سمجھ رہے ہیں۔ اپنے گھروں میں آگ ہم خود لگا رہے ہیں۔ اس طریقے سے اعلیٰ تعلیم، اعلیٰ ڈگریاں، اعلیٰ جاب، یہ ہمارے لیے تباہی کا سبب بن رہا ہے۔ اور وقت پر شادی نہ کرنا، بیٹا جوان ہو گیا ہے ابھی تعلیم چل رہی ہے، بیٹی جوان ہو گئی ہے، ارے پہلے شادی کرو رے، وقت ہو گیا، وقت پر شادی کرو۔ جب بھوک لگتی ہے تبھی کھانا کھایا جاتا ہے، بھوک پر دال چاول کھایا جاتا ہے، بھوک مٹ گئی تو بریانی رکھی ہوئی ہے تو بیکار ہے۔ اپنی اولاد کی وقت پر شادی کرو۔ شہوات اور جذبات جب بڑھتے ہیں اسی وقت اس کی شادی ہونی چاہیے، نہیں تعلیم کے نام پر، جاب کے نام پر اپنی اولاد کی شادیوں میں تاخیر کرتے ہیں، غلط راستہ اپناتی ہیں۔ بہت ساری باتیں ہیں میرے بھائیوں، میں نے شروع میں بتایا تھا کہ جمعہ کے مختصر وقت میں ان بات پر مکمل طور پر گفتگو نہیں کی جا سکتی، بہت ساری باتیں ہیں۔ بس یہی سمجھیے کہ اسباب بہت ہیں، ہمیں اپنے بچوں کو کنٹرول کرنا ہے۔ اللہ کے واسطے میرے بھائیوں، ہماری اولاد جن کو ہم نے سوجتن سے پالا ہے، بھوکے رہ کر کے ہم نے جن کا پیٹ بھرا ہے، اپنے ارمانوں کا گلا گھٹ کر کے ہم نے جن کی ہر خواہش پوری کی ہے، کہیں ایسا نہ ہو یہ اولاد ہم سے بگڑ جائے، ہم سے بغاوت کر لے، ہمارے نام کو خراب کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ میرے بھائیوں، اپنے گھروں کی فکر کرو اپنی اولاد کے بگڑنے سے پہلے، ورنہ بعد میں پچھتانا پڑے گا۔ آج لوگ پچھتا رہے ہیں لیکن وقت نکلنے کے بعد پچھتانے سے کام نہیں ہوتا ہے۔ وقت پر بند باندھا جائے، یہی عقل مندی ہے، یہی ہوش رکھنے والوں کا اصل پہچان ہے۔ وقت پر بند باندھا جائے، وقت پر پابندیاں لگائی جائیں، وقت گزرنے کے بعد آپ پچھتائیں، آپ سوسائڈ کر لیں، آپ خودکشی کر لیں، کوئی حل ہونے والا نہیں ہے۔ اپنی اولاد کی فکر کیجئے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے گھروں کو اسلامی ماحول میں ہمیں بنانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم کو، ہماری اولاد کو نیک بنائے، نئی نسل کی اللہ حفاظت فرمائے۔ جو لوگ ارتداد کے شکار ہو رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو صحیح سمجھ، صحیح عقل عطا فرمائے۔ اے اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ملت اسلامیہ کے ہر فرد کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تباہی سے، بربادی سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ ہمیں گندے اور گناہ کے کاموں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ، اسلام پر قائم رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔